نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين آمين ثم آمين. Tarjuma Surah Al Imran, Raku number 9, Ayat number 81. Wa iz akhadallahu, aur jab pakda Allah ne mithaqan nabiyina. Waw, sa, qaf, pakka aur pukhta karna. اردو زبان میں وسوخ اس سے ہے. اور جب پکڑا اللہ نے پختہ عہد النبیین نبیوں سے لما جب کبھی آتیتکم میں دوں تم کو من کتابن کسی کتاب میں سے وحکمتن اور کوئی حکمت ثم پھر من کتابن کسی کتاب میں سے وحکمتن اور کوئی حکمت یا حکمت میں سے ثم پھر جاءکم آ جائے پاس تمہارے رسولن ایک رسول مصدق لما معكم تصدیق کرنے والا واسطے جو ساتھ تمہارے لتؤمنن به البتہ تم ایمان لے آنا تم ضرور ایمان لے آنا ساتھ اس کے وَلَا تَنصُرُنَّهُ اور البتہ ضرور تم مدد کرنا اس کی قَالَا کہا آ کیا اقرارتم اقرار کیا ہے تم نے یا اقرار کرتے ہو تم وَأَخَذْتُمْ اور پکڑا ہے تم نے عَلَى ذَلِكُمْ اِسْرَا اوپر تمہارے اس کے ایک بوجھ اِسْرِ ذَلِكُمْ تمہارے اس پہ اِسْرِ بوجھ یا بھاری ذمہ داری میری قالوا انہوں نے کہا اقررنا اقرار کیا ہم نے قالا کہا فاشہدو پس گواہی دو پس گواہ رہو انا و انا اور میں معکم من الشاہدین ساتھ تمہارے گواہوں میں سے فَمَن تَوَلَّا پس جو کوئی وہ پھیر گیا جس نے پیٹ پھیری بَعْدَ ذَلِكَ بَعْدِ اس کے فَأُولَائِكَ پس یہی وہ لوگ ہیں هُمُ الْفَاسِقُونَ وہ فسق کرنے والے نافرمان فَاسِن کَاف اَفَغَيْرَ دِينِ اللَّهِ کیا پس سوائے اللہ کے دین کے يَبْعُونَ بَاغَيْنِيَا وہ تلاش کرتے ہیں وَلَهُ اور واسطے اس کے اَسْلَمَا فرما بردار ہے
جھکا ہوا ہے، فرما بردار ہے، من فی السماوات والارض، جو بیچ آسمانوں کے اور زمین کے، طوعاً خوشی سے، وکرحاً اور مجبوری سے یا ناخوشی سے، کراہت سے، وَإِلَيْهِ يُرْجَعُونَ اور طرف اس کے وَلَوْٹَائے جائیں گے۔ قُلْ کہہ دیجئے، آمَنَّ بِاللَّهِ، ہم ایمان لاتے ہیں ساتھ اللہ کے، وَمَا أُنزِلَ عَلَيْنَا اور جو اتارا گیا اوپر ہمارے، وَمَا أُنزِلَ اور جو اتارا گیا، عَلَىٰ إِبْرَاهِيمَ وَإِسْمَاعِيلَ وَإِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ وَالْأَسْبَاطِ، اوپر ابراہیم، اسماعیل، اسحاق اور یعقوب علیہ السلام اور اولادوں کے، سین با طاء، وَمَا أُوتِيَ اور جو دیا گیا، موسیٰ و عیسیٰ، موسیٰ علیہ السلام کو اور عیسیٰ علیہ السلام کو، وَالنَّبِيُّونَ اور نبیوں کو، مِن رَبِّهِمْ رب سے ان کے، لا نفرقو نہیں ہم فرق کرتے، فاروقاف الگ کرنا، جدا کرنا، ڈیفرنشیٹ کرنا، بین احد منہم درمیان کسی ایک کے ان میں سے، ونحنو اور ہم، لہو واسطے اس کے، مسلمون فرما برداری کرنے والے ہیں، ومن یبتغی اور جو کوئی وہ تلاش کرے گا، غیر الاسلام اسلامی، سوائے اسلام کے، علاوہ اسلام کے، غیر الاسلامی سوائے یا علاوہ اسلام کے، دینن کوئی دین یا ایک دین، فلن یقبال منہ، لن کا مطلب ہرگز نہیں، فا پس ہرگز نہیں، یقبال وہ قبول کیا جائے گا، اس سے، وہوا اور وہ، فی الآخرتی بیچ آخرت میں، من الخاسرین خسارہ یا گھاٹا اٹھانے والوں میں سے۔ کیف یہدی اللہ، کس طرح وہ ہدایت دے گا اللہ، قومن کسی قوم کو، بعد ایمانہم بعد ان کے ایمان کے، وشاہدو اور وہ گواہی دیتے ہیں، ان رسول کہ بے شک رسول، حق حق ہے، وجاءہم البینات اور آ گئیں پاس ان کے روشن نشانیاں، واللہ اور اللہ، لا یخذی القوم الظالمین، نہیں وہ ہدایت دیتا ظالم قوم کو، اولئک یہی وہ لوگ ہیں، جزاؤہم بدلہ ان کا، انا کے بے شک، علیہم اوپر ان کے، لعنت اللہ والملائکہ والناس اجمعین، لعنت ہے اللہ کی اور فرشتوں کی
اور لوگوں کی سب کی، خالدین فیہا ہمیشہ رہنے والے اس میں، کس میں؟ لعنت زدگی میں، لا یخفف، نہیں وہ کم کیا جائے گا، نہیں وہ ہلکا کیا جائے گا، گھٹایا جائے گا، عنہم العذاب، ان سے عذاب، ولا هم ينظرون، اور نہ وہ مہلت دیے جائیں گے، الا الذین تابوا، سوائے وہ لوگ جنہوں نے توبہ کی، من بعد ذالک، سے بعد اس کے، واصلحوا، اور انہوں نے اصلاح کی، صاد لام حا، فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورُ الرَّحِيمُ، پس بے شک اللہ بخشنے والا رحم کرنے والا ہے. اِنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا، بے شک وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، بعد ایمانہم، بعد ان کے ایمان کے، ثُمَّ ازْدَادُوا، پھر انہوں نے زیادہ کیا، پھر وہ زیادہ ہو گئے یا پھر انہوں نے اضافہ کیا، کفرن، کفر میں، لن تقبلا، ہرگز نہیں وہ قبول کیا جائے گا، توبہ تو ہم، توبہ ان کی، وَأُولَئِكَ هُمُ الضَّالُّونَ، اور یہی وہ لوگ ہیں وہ گمراہ ہونے والے، وہ بھٹکنے والے، ضوات لام لام، ان الذین کفروا، بے شک وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، وماتوا، اور وہ مر گئے، وہم کفارن، اور وہ کافر تھے، وہ کفر کرنے والے تھے، فلن یقبلا، بس ہرگز نہیں وہ قبول کیا جائے گا، قوف با لام، بس ہرگز نہیں وہ قبول کیا جائے گا، من احدہم، ان میں سے کسی ایک سے، مل الارضی، میم لام حمزہ، بھرنا، بھرا ہوا ہونا، الملعو، سرداروں کو کہتے ہیں، یہ وہ ہیں جو لوگوں کے دلوں کو خوف اور رعب سے بھر دیتے، میم لام حمزہ، بھرنا، پس ہرگز نہیں وہ قبول کیا جائے گا کسی ایک میں سے، ان سے بھرا ہوا یا بھری ہوئی زمین، ذہبن، سونے کی، ولا وفتدا بھی، اور اگرچہ وہ فدیہ دیں ساتھ اس کے، یعنی اگر وہ فدیے میں سونے، دنیا بھر کی بھی سونا فدیے میں دینا چاہیں گے نا، تو قیامت کے دن وہ قبول نہیں کیا جائے گا، اور اگرچہ وہ فدیہ دیں ساتھ اس کے، اولائکا، یہی وہ لوگ ہیں، لہم عذاب و نلیم، واسطے ان کے عذاب ہے دردناک، وما لہم من ناصرین، اور نہیں واسطے ان کے کوئی مددگار، لن تنالو، نالا ینالو، پہنچنا، ملنا، ٹو گیٹ، ہرگز نہیں تم پہنچو گے، ہرگز نہیں تم پہنچو گے، البرا، نیکی کو، برارا، وسیع پیمانے پر کی جانے والی نیکی، حتی، یہاں تک کہ تم فکو، تم خرچ کرو، مما، سے جو، تحبون، تم محبت کرتے ہو، ہرگز نہیں تم پہنچو گے نیکی کو، یہاں تک کہ تم خرچ کرو، سے جو تم محبوب رکھتے ہو یا تم محبت کرتے ہو،
وَمَا تُنْفِقُوا اور جو تم خرچ کرو گے. من شَيْءٍ کسی بھی چیز میں سے. فَإِنَّ اللَّهَ بِهِ عَلِيمٌ پس بے شک اللہ ساتھ اس کے جاننے والا ہے. قُلُّ الطَّعَامِ سارے کا سارا کھانا. قُلُّ سارا الطَّعَامِ کھانا. کانا وہ ہے حِلًّا لِبَنِي إِسْرَائِيلَ وہ ہے حلال واسطے بنی اسرائیل کے. إِلَّا مَگر یا سوائے ما حرما جو حرام کیا اسرائیل اسرائیل نے یعنی حضرت یعقوب علیہ السلام نے. اسرائیل کا مطلب ہے اللہ کا بندہ اور یہ لقب کس کا تھا؟ حضرت یعقوب علیہ السلام کا. سوائے جو حرام کیا اسرائیل یعنی حضرت یعقوب علیہ السلام نے علی نفسہ اوپر اس کی نفس کے اوپر اس کی جان کے. من قبلی پہلے سے تنزل التورات یہ کہ وہ اترے یا نازل ہو تورات. قل کہہ دیجئے فأتوا بالتورات پس تم لے کر آؤ ساتھ تورات. فتلوہا پس تم پڑھو اس کو تعلام واؤ. کیسے پڑھنا؟ ایسے پڑھنا کہ پڑھتے ہوئے اس کا مطلب سمجھ میں آتا جائے. فتلوہا پس تم پڑھو اس کو. ہا کی ضمیر کس کی طرف جا رہی ہے؟ تورات کی طرف. ان کن تم صادقین اگر ہو تم سچے. فمن افترا پس جو بہتان گھڑے اللہ الکذبا اوپر اللہ کے جھوٹ پس جس نے یا جو فاتارا جس نے بہتان گھڑا جس نے بنایا اوپر اللہ کے جھوٹ من بعد ذالک سباد اس کے فَأُولَئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ پس یہی وہ لوگ ظلم کرنے والے ہیں. قُلْ کہہ دیجئے صدق اللہ سچ کہا ہے اللہ نے. فَاتَّبِعُوا پس تم پیروی کرو اتباع کرو پیروی کرو ملت ابراہیم حنیفہ ملت ابراہیم کی حنیفہ یکسو حنون فا یکسو سب چیزوں کو چھوڑ کر ایک چیز کی طرف دھیان کرنے والا. وما کان من المشرکین اور نہیں وہ تھا شرک کرنے والوں میں سے. انا بے شک اولا پہلا بیتن گھر بے شک پہلا گھر غزیا رکھا گیا بنایا گیا. وازاد عین لناسی واسطے لوگوں کے للذی البتہ وہ جو بے شک پہلا گھر وہ جو بنایا گیا واسطے لوگوں کے البتہ وہ جو بی بکا تھا. میں نے اس دن بھی آپ کو بتایا تھا کہ عربی زبان میں بس اوقات ایک حرف کی جگہ دوسرا ریپلیس کر جاتا ہے. یہاں پہ میم کی جگہ با آ گیا ہے ساتھ مکہ میں جیسے تدخرون میں ذال کی جگہ دال آ گیا تھا اس کا نقطہ جو ہے وہ مٹا دیا گیا تھا. ساتھ مکہ میں مبارکن برکت والا. وحدن اور ایک ہدایت للعالمین واسطے تمام جہانوں کے. فیہ آیاتن بیچ اس کے کچھ نشانیاں بیچ اس کے کچھ نشانیاں مقام ابراہیم کھڑے ہونے کی جگہ ابراہیم علیہ السلام کی
کھڑے ہونے کی جگہ ابراہیم علیہ السلام کی یا مقام ابراہیم لکھ لیجئے. وَمَن دَخَلَ اور جو داخل ہوا, دَخَلَهُ اور جو داخل ہوا اس میں, کَانَ آمِنَ وہ ہے امن میں, اور جو وہ داخل ہوا اس میں پس وہ ہے امن میں. وَلِلَّهِ اور واسطے لوگوں کے, عَلَى النَّاسِ اور واسطے اللہ کے, اوپر لوگوں کے, حج البیت حج ہے اس گھر کا, اور واسطے اللہ کے اوپر لوگوں کے حج ہے گھر کا, من استطاع جو استطاعت رکھے, جو توا واو عین خوشی سے کرنا, توعن قرحن جو استطاعت رکھے, الیہی طرف اس کے, سبیلا راستے کی. ومن کفر اور جس نے کفر کیا یا جو کفر کرے گا, فإن اللہ پس بے شک اللہ, غنی غنی ہے, بے پرواہ ہے, غنی ہے, عن العالمین تمام جہانوں سے. قل کہہ دیجئے, یا اہل الکتابی اے اہل کتاب, لما کیوں, تکفرونا تم کفر کرتے ہو, بی آیات اللہ ساتھ اللہ کی آیات کے, واللہ شہید اور اللہ گواہ ہے, علی اوپر, ما تعملون جو تم عمل کرتے ہو. قل کہہ دیجئے, یا اہل الکتابی اے اہل کتاب, لما کیوں, تصدونا صاد دال دال رکاوٹ آڑ صد, کیوں تم روکتے ہو, کیوں تم رکاوٹ ڈالتے ہو, ان سبیل اللہ راستے سے اللہ کے, من آمانا جو ایمان لے آیا, کیوں تم روکتے ہو, کیوں تم رکاوٹ ڈالتے ہو راستے سے اللہ کی جو ایمان لے آیا, تبعونہا تم تلاش کرتے ہو اس میں, عیبجا ٹیڑ, وانتم شہداء اور ہو تم گواہ. وما اللہ بغافل عما تعملون اور نہیں ہے اللہ سات غافل سے جو, عما سے جو, تعملون تم عمل کرتے ہو. یا ایو الذین آمنوا اے لوگو جو ایمان لائے ہو, ان تطیعوا اگر تم اطاعت کرو گے, پیروی کرو گے, فریقن ایک فریق کی, ایک گروہ کی, من الذین اوتوا الکتاب ان لوگوں میں سے جو دیے گئے ہیں کتاب, یردوکم وہ پھیر دیں گے, وہ موڑ دیں گے تم کو, لوٹا دیں گے, پھیر دیں گے, موڑ دیں گے تم کو, بعد ایمانکم کافرین بعد تمہارے ایمان کے کفر میں. وکیف تکفرون اور کس طرح تم کفر کرتے ہو یا کس طرح تم کفر کرو گے, وانتم اور ہو تم, تتلا وہ پڑھی جاتی ہیں, علیکم اوپر تمہارے, آیات اللہ ہی آیات اللہ کی,
وَفِيكُمْ رَسُولُهُ اور بیچ تمہارے رسول ہے اس کا. وَمَنْ يَعْتَصِمْ اور جو کوئی وہ تھام لے گا, وہ پکڑ لے گا, وہ تھام لے گا بِاللَّهِ ساتھ اللہ کو, فَقَدْ هُدِيَ إِلَىٰ صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ پس یقیناً ہدایت دیا جائے گا طرف سیدھے راستے کے. صدق اللہ العظیم. آمین ثم آمین.